الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا الله يا رحمن يا رحيم جزا الله عنا سيدنا ومولانا محمدا صلى الله تعالى عليه وآله وسلم ما هو أهله اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم ارزقني شهادة في سبيلك واجعل موتي في بلد رسولك صلى الله تعالى عليه وآله وسلم اللهم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب يا رب المصطفى جل جلاله وصلى الله تعالى عليه وآله وسلم يا رب الأنبياء يا رب الصحابة يا رب الأولياء يا رب الحسنين اے ہمارے آئمائے اربعہ کے پروردگار اے ہمارے غوث اعظم کے رب اکرم اے ہمارے غریب نواز کو نوازنے والے مولا اے ہمارے شیخ شہاب الدین سہروردی کے رب قوی اے ہمارے خواجہ نقشبند کے رب العالمین اے مجدد الف ثانی کے رب اے ہمارے امام احمد رضا خان کے خدا رحمان اے سیدی قطب مدینہ کے پروردگار اے امام غزالی کے خدا عالی تیرے گناہگار سیاہکار بندے تیرے دربار میں گناہوں سے نتھڑے ہوئے گندے ہاتھ پھیلائے بڑی امید لیے حاضر ہے یا اللہ سہرا مدینہ باب المدینہ میں کثیر تعداد میں عاشقان رسول دست بدعا ہے بے شمار مقامات پر اسلامی بہنیں تیری بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے ہیں دنیا بھر میں مدنی چینل کے ذریعے نہ جانے کتنے لاکھ کتنے کروڑ ہاتھ اس وقت دراز ہیں اے اللہ یہ سب تجھے ماننے والے ہیں الہ العالمین یہ سب یہ جانتے ہیں کہ تو دینے والا ہے اے اللہ یہ سب جانتے ہیں کہ تو کسی کا محتاج نہیں تو دینا چاہے تو کسی کو پوچھنے کی حاجت نہیں تو قادر مطلق ہے تو دیتا ہے
تیری رحمت کے خزانوں پر ان سب کا اعتماد ہے اور ایسا یقین ہے کہ یہ خزانے لا تعداد، ان کا کوئی شمار نہیں، کوئی حد نہیں، ان میں کبھی کمی آتی ہی نہیں، آ سکتی ہی نہیں. اے اللہ، یہ تجھے بے نیاز تسلیم کرتے ہیں، تجھے غفار تسلیم کرتے ہیں، تجھے ستار مانتے ہیں. الہ العالمین، گناہوں کا اعتراف ہے، اپنے جرائم کا اعتراف ہے. یا اللہ، ہمیں یہ بھی معلوم ہے کہ اس دنیا میں جو اقبال جرم کر لے، جو اپنے جرم کو قبول کر لے، اس کو سزا سنا دی جاتی ہے. لیکن اے مولا، تو تو دلوں کے حال جانتا ہے، تجھے معلوم ہے کون مسلم اور کون مفسد ہے. الہ العالمین، تجھ پر ہمارا حال آشکار ہے. اے پروردگار، اے رب غفار، ہم گناہوں کا اقرار کرتے ہیں، اور تیری بارگاہ کا عجیب نظام ہے کہ جو اپنے گناہوں کا اقرار کرے اور ندامت اور پشیمانی کا اظہار کرے، تیری رحمت جوش میں آ جاتی ہے. اے مولا، تجھے تیری رحمت کا واسطہ، ہم گناہوں کے اقرار کرتے ہیں. اقراری مجرم، وہ مجرم کہ واقعی اگر اس کے جرموں کا احتساب کیا جائے تو یہ کا جواب نہ دے پائے، یہ وضاحت نہ کر سکے، صفائی نہ کر سکے، ایسے مجرم، ثابت مجرم. مگر اے اللہ، تیری رحمت پر نظر ہے، ہمارا اعتماد ہے، اعتقاد ہے کہ تو چاہے بخشنا چاہے تو تجھے کوئی روکنے والا ہی نہیں، تجھے کوئی روک سکتا ہی نہیں، اور تیری جنت میں کوئی کمی بھی نہیں. اگر جتنے بھی اس وقت ہاتھ اٹھے ہوئے ہیں، اگر یہ سب کے سب بے حساب جنت میں چلے جائیں، تو اے مولا، تیرا کچھ بھی نہیں جائے گا، ہم سب کی بگڑی بن جائے گی. ورنہ تیری قسم، حساب ہوا تو ہم کہیں کے نہیں رہیں گے. بے حساب بخش کے ہے بے شمار جرم، تو بے حساب بخش کے ہے بے شمار جرم. مالا تو بے حساب بخش کے ہے بے شمار جرم. تو یا الہ العالمین، ہم حساب کتاب نہیں رکھتے. الہ العالمین، ہمارے بہت گڑبڑے معاملات میں، بہت گڑبڑے، کوئی عمل درست نہیں ہو سکا، نہ جانے کتنے حقوق العباد پامال کر کے بھول بھال گئے، پتہ ہی نہیں کس کا دل دکھایا، کس کا مال کھایا، کس کا لے کر رکھ کر بھول گئے، کوتاہی کی نظر ہو گئے، کس کو گھورا، کس کو جھاڑا، نہ جانے کتنے حقوق العباد ہم نے تلف کیے، ہمیں اس کا احساس بھی نہیں. یا اللہ، ہمارا کیا بنے گا اگر تو ناراض ہو گیا؟ تیری قسم، ہم برباد ہو جائیں گے. گر تو ناراض